جی السلام علیکم جی، میں یہاں لائسنس کے سلسلے میں آیا تھے جی، میں نے کسی کے بنوانے، لیکن ماشاء اللہ وی ہیو سین کے اسٹاف از سو کوآپریٹو، اور سب سے بڑی بات ہے کہ اتنا پیارا انوائرمنٹ، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ گورنمنٹ لیول کا انوائرمنٹ ہے، تو سو آئی ایم ریئلی ویری مچ امپریسڈ اباؤٹ اٹ، بہت اچھا لگا ماشاء اللہ یہاں کے، اور اسٹاف بہت کوآپریٹو ہے ماشاء اللہ، اور میں سی ٹی او صاحب کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں ماشاء اللہ کہ ان کی بات اچھی ہے، کام کیا انہوں نے، بہت بہترین کام کیا انہوں نے جی، تھینک یو ویری مچ سر، تھینک یو۔